अस्सलाम वालेकुम। और आज हम पंजाब में मरियम औरंगज़ेब के हवाले से इस वक्त एक स्कैंडल की बाज़गश्त है। आपने सोशल मीडिया पे बाकी जगहों पर भी देखा होगा, पढ़ा होगा, उस पर बात करेंगे। बुनियादी तौर पर मैं पहले उसको समराइज़ कर देता हूँ और फिर हम उसके डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं और ख़ासकर हम उसके उस डायमेंशन पे बात करेंगे जो अभी तक आपको नज़र नहीं आई किसी भी मीडिया आउटलेट पे या कहीं पर भी। हमारे साथ रहिएगा, प्रोग्राम को आखिर तक देखिएगा क्योंकि इसमें बड़ी अहम मालूमात हम आपको देने वाले हैं। तो जनाब, स्कैंडल बुनियादी तौर पर हुआ ये कि जो रमज़ान निगहबान पैकेज मरियम नवाज़ ने शुरू किया था, उसकी एक हफ़्ते की डिजिटल मीडिया कैंपेन जो है वो दी गई। और चैनल 7 नामी एक कंपनी है, ये एडवर्टाइजिंग एजेंसी है, उसकी मैं डिटेल्स बाद में आपको बताऊंगा, उनको दिया गया। अब चैनल 7 ने जब उसकी पेमेंट लेने के लिए, जो कि 150 मिलियन और 15 करोड़ रुपए जो थी वो लेने के लिए वजारत इत्तलात जो है उससे रब्ता किया, तो वहाँ जो ब्यूरोक्रेट्स थे उन्होंने उन्हें हैरत का इजहार किया हैं। डीजी पीआर वो एक खातून थी, रुबीना अफ़ज़ाल उनका नाम था। उन्होंने और जो सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन थे दानियाल सलीम गिलानी, उन दोनों ने हैरत का इजहार किया कि उन्हें तो पता ही नहीं था कि ये दिया कैसे गया है। उन्होंने जब उनसे प्रूफ मांगे उस कैंपेन के, तो उन्हें सिर्फ कुछ स्क्रीनशॉट्स और तस्वीर दी गई। अब होता ये है कि जब कोई भी कैंपेन आप देते हैं तो आपने उसका प्रूफ देना होता है। उसका प्रूफ जब आप डिजिटल मीडिया पे देते हैं तो उनका जो डैशबोर्ड इंफॉर्मेशन है, वो किस ज्योग्राफिक लोकेशन में, किस स्पेसिफिक टाइम पे, कितनी देर के लिए, कौन कौन से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर कितनी देर के लिए, किस तरह की ऑडियंस के लिए वो इश्तिहारात जारी हुए, ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन भी वो देने से इनकारी थे। जब उन्होंने इनकार किया तो उसके बाद मरियम औरंगज़ेब साहब इस मामले में आती हैं। हालांकि ये वजारत इत्तलात का मामला है जो कि अज़मा बुखारी की वजारत है। बाहर तौर वो मरियम औरंगज़ेब उसमें आती हैं और वो आकर उनको धमकाती हैं कि आपको जो भी है इनको पेमेंट करनी है और ईद से पहले करनी है। उन ब्यूरोक्रेट्स ने उनको बताया इससे एंटी करप्शन का केस भी बन सकता है, हम पे नैब का केस भी बन सकता है, तो हम इस तरह नहीं करेंगे। आपको जो प्रोसीजर्स हैं, जो एसओपीज़ हैं, वो फॉलो करने पड़ेंगे, जो रूल्स ऑफ बिजनेस हैं उनको पूरा करना पड़ेगा। मगर फिर मरियम औरंगज़ेब ने मरियम नवाज़ को भी बताया और बाज़ अखबारात में ये रिपोर्ट भी हुआ है कि मरियम ने भी उनको कहा कि ये काम किया जाए। और फिर उनको ये कहा गया कि अगर वो नहीं करेंगे तो संगीन नताइज को भुगतने के लिए तैयार रहें। और उन्होंने नहीं किया और उसका नतीजा ये हुआ कि उनको बदली कर दिया गया। यहाँ तक तो वो स्टोरी है जो आपने पढ़ी, मगर यहाँ से आगे एक और दिलचस्प पार्ट जो है, जो जिसका अभी तक जिक्र नहीं हुआ, वो शुरू होता है। आप ये देखें कि उनको जो बदला गया वो मरियम औरंगज़ेब की वजारत से लाया गया। अहमद अज़ीज़ तारड़ उनका नाम है। अहमद अज़ीज़ तारड़ साहब जो हैं वो इस वक्त 20वें ग्रेड पे काम कर रहे हैं और प्लानिंग एंड डिवीज़न जो मरियम औरंगज़ेब की वजारत है उसमें वो बोर्ड मेंबर हैं। उनको इन दोनों ओहदों का इजाफी चार्ज दिया गया। अब ये जो अहमद साहब हैं, अहमद तारड़ साहब जो हैं, इनके बारे में मैं आपको मज़े की बात बताऊं कि ये बुज़दार के सेक्रेटरी टू सीएम थे। और फिर उसके बाद बाकी भी ओहदों पे रहे। इनकी फराह गोगी के साथ जो ताल्लुक है उस हवाले से भी इनकी शोहरत है, और मजमूई शोहरत अगर आप किसी से भी पूछें तो इनकी कोई बहुत अच्छे ऑफिसर के लिहाज से शोहरत नहीं है, बहुत करप्ट ऑफिसर के लिहाज से शोहरत है। और बुज़दार दौर में इन्हें बड़ी अहम पोस्टिंग मिली। ये एलडीए के डीजी भी रहे, और जब ये एलडीए के डीजी थे तो बड़ा मशहूर केस हुआ, आपको याद होगा, जब और वो जो खोखर पैलेस गिराया था वो इन्हीं डीजी साहब ने गिराया था। और उस वक्त मरियम नवाज़ ने बड़े गुस्से में ये कहा भी था कि हम जो है इनसे बदला लेंगे और उनको छोड़ेंगे नहीं। और बदला ये लिया कि उनको दो, मतलब वो प्लानिंग एंड डिवीज़न में भी बैठे हुए हैं जो कि बड़ी अहम वजारत है, और फिर ये दो वजारत इत्तलात की बड़ी ही अहम पोजीशंस हैं जो अज़मा देख रही हैं। उस पर मरियम औरंगज़ेब की वजारत का बंदा जो है, जिसकी शोहरत जो है वो उस्मान बुज़दार और फराह गोगी के फ्रंट मैन के तौर पर रही है, उसको लगा दिया गया। ये दोनों अहम ओहदे होते हैं जो डीजीपीआर होता है और जो सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन होता है, बड़ी की पोस्ट होती हैं। और ये जितनी भी अरबों के इश्तिहारात वगैरह जाते हैं वो इन्हीं के थ्रू जाते हैं। चैनल 7 जो है वो बुनियादी तौर पर अगर मैं आपको बताऊं तो ये जवाद हमायूं उनका नाम है, और उसके साथ एक और मसूद साहब भी होते हैं। मसूद साहब के ये जो
جواد صاحب ہیں، ان کے فادر جو تھے وہ سفیر بھی رہے ہیں اور ہارٹیکلچر سوسائٹی جو اسلام آباد کے اس کے پریزیڈنٹ بھی رہے ہیں، اور جو دوسرے ہیں مسعود صاحب، ان کے فادر جو ہیں وہ مولانا کوثر نیازی تھے، جنہوں نے بڑی مشہور وہ بک بھی لکھی تھی اور لائن کٹ گئی، بھٹو کے بھی وزیر رہے، بینظیر کے بھی وزیر رہے، مولانا وسکی کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ اس ایجنسی نے، آپ کو اگر یاد ہو جب نواز شریف صاحب آئے تھے تب بھی جو کمپین تھی وہ اسی ایجنسی نے کی تھی۔ پھر اس کے بعد وہ جو الیکشن سے ایک دن پہلے بہت بڑا سا ایک اشتہار چھپا تھا وزیر اعظم نواز شریف، وہ بھی اسی ایجنسی کا کارنامہ تھا، اور خبر میں یہ بھی لکھا ہے کہ 2 ارب کے ڈیجیٹل میڈیا کے پہلے بھی انہی ایجنسیز کو مریم نے دیے تھے جب یہ وزارت اطلاعات تھی مرکز میں، اور ڈیجیٹل میڈیا پہ کتنا کام کیا ان 2 ارب سے وہ اب آپ جانتے ہیں مجھ سے بہتر، ہمیں تو کوئی ٹریسنگ نہیں ملی اس کام کی زیادہ باہر طور۔ اور پھر مریم اور دیکھیں اس وقت جو اس طرح کی مداخلتیں ہیں وہ تمام وزارتوں میں مریم اورنگزیب کے حوالے سے جاری ہیں۔ ان کو 5 وزارتیں دی گئی ہیں۔ پلاننگ اینڈ ڈویژن خود ایک اتنی بڑی وزارت ہے کہ ملک پنجاب مطلب 60% پاکستان ہے، اور اس میں جتنے بھی پروجیکٹس ہیں، جتنے بھی ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس ہیں، کوئی گلی نالی پل جو بھی بننا ہے وہ سارا اس وزارت سے ہوتا ہے۔ جنگلات بھی ان کے پاس ہے، یوتھ افیئرز بھی میرے خیال سے یہ دیکھتی ہیں، سی ایم کے جو انیشیٹیوز مریم لیتی ہیں ان کو بھی یہ دیکھتی ہیں، جنگلات بھی ان کے پاس ہے، ماحولیات بھی ان کے پاس ہے، مطلب اتنی ساری وزارتیں ہیں۔ پھر ماحولیات کی وزارت کے حوالے سے ایک اور سکینڈل، اس کے اسکرین شاٹ آپ کو یہاں دکھائیں کہ اس پہ 15 کروڑ کے دوبارہ ایڈ دیے گئے ہیں اور 4 گھنٹے کے نوٹس پہ دیے گئے ہیں۔ اب جانے پتہ نہیں کس چیز کی جلدی تھی، ارتھ ڈے کے حوالے سے وہ ایڈ ہے۔ اور پھر مریم کے حوالے سے یہ الزام سامنے آ رہے ہیں، میں الزام کہہ رہا ہوں کہ یہ ہر کسی کی باقی وزارتوں میں بھی مداخلت کرتی ہیں۔ ابھی آپ نے مریم ابھی یہ جو عظمہ کی وزارت کا آپ نے سن لیا، یہ انفارمیشن کا مسئلہ تھا، اس میں عظمہ کہیں بھی نہیں ہے۔ جو اخبارات میں خبر ہے اس میں عظمہ نے اس کی تردید کی ہے، اور مریم اورنگزیب نے تو کوئی کمنٹ بھی نہیں دیے۔ پھر باقی وزیروں سے بھی یہ شکایتیں اب سامنے آنے لگ پڑی ہیں کہ ہمارے جو اہم فیصلے ہیں وہ مریم لے لیتی ہیں، مریم اورنگزیب لیتی ہیں، اور بعد میں ہمیں بتایا جاتا ہے، جب ہمیں بلایا جاتا ہے میٹنگ میں، وہ فیصلے پہلے ہو چکے ہوتے ہیں۔ اور ابھی اس وقت جو تحریک انصاف کے جو اکاؤنٹس ہیں وہ مریم اورنگزیب کو فرح گوگی ثانی کے نام سے پکار رہے ہیں، جو کہ ایک بڑی تشویشناک بات ہے کہ ابھی آپ کی حکومت آئے 2.5 مہینے ہوئے ہیں اور پنجاب پر سب کی نظریں ہیں۔ مریم نواز کے کیریئر یہاں سے سٹارٹ، پولیٹیکل کیریئر ویسے تو پرانا ہے لیکن جو عوامی عہدے پر وہ آئی ہیں وہ یہاں سے شروع ہوا ہے، اور ایسے میں اس طرح کے سکینڈلز ایک بڑی تشویشناک بات ہے۔ آپ نے ایک غیر منتخب خاتون کو 5 اہم وزارتیں دیں، ان کو ڈپٹی وزیر اعلیٰ بنایا ہوا ہے، اور پھر پورے پنڈی ڈویژن میں مریم اورنگزیب نے کسی کو وزیر نہیں بننے دیا۔ کہا یہی جا رہا ہے، مجھے نہیں پتا، لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ مریم اورنگزیب نے نہیں بننا۔ مرکز میں کوئی وزیر ہے پورے پنڈی ڈویژن میں، اٹک سے لے کر جہلم تک، اور اس میں مری وغیرہ بھی شامل ہے، اور نہ پنجاب میں ہے۔ تو وہ تمام جو مرکز ہے، مطلب جو منتخب نمائندے ہیں، ان کو آپ نے وزارتیں نہیں دی ہوئی ہیں، جو کئی دفعہ بن کر آئے ہوئے ہیں، ان کی ڈیسیژن میکنگ میں ان سے نہیں پوچھا جا رہا، لیکن مریم اورنگزیب جو ہے وہ ہر فیصلے میں نظر آپ کو آتی ہیں۔ یہ مریم نواز کو اس پہ سوچنا ہوگا، نواز شریف صاحب کو اس کو سوچنا ہوگا، شہباز شریف صاحب کو اس پہ سوچنا ہوگا کہ اس طرح کے سکینڈلز ابھی 2.5 مہینے میں اگر آ رہے ہیں تو بعد میں جو ہوگا وہ تو ہم اندازہ بھی نہیں کر سکتے، اور خاص کر جب آپ کا سوشل میڈیا ٹیم اتنی ویک ہے اور آپ ڈیجیٹل میڈیا پہ اربوں روپیہ لگا رہے ہیں، اور وہ اس طرح سے لگا رہے ہیں کہ جس کا بینیفٹ بھی آپ کی گورنمنٹ کو نہیں ہو رہا۔ مطلب عمران خان لگاتا رہا ہے ڈیجیٹل میڈیا پہ بہت زیادہ پیسہ، مگر اس کو بینیفٹ بھی مل رہا تھا۔ یہ جو پیسہ لگا رہے ہیں اس کا تو کوئی بینیفٹ بھی نہیں ہے۔ سو آج یہی انفارمیشن ہے، اور میں 2 دن سے سوچ رہا تھا کہ یہ پروگرام کروں یا نہ کروں، مگر پھر میں نے یہ سوچا کہ جب ہم دوسروں پہ تنقید کرتے ہیں کرپشن کے حوالے سے اور اس طرح کی کرپٹ پریکٹسز کے حوالے سے یا غلط ڈیسیژنز کے حوالے سے، تو پھر ہم جس پارٹی کو اگر سپورٹ کرتے ہیں اس پہ بات نہ کریں تو یہ بڑی زیادتی ہوگی، یہ انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی ہوگی۔ تو امید ہے کہ آپ کو
آج کا یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. اپنی فیڈ بیک ہمیں دیتے رہیے. ہمارے چینل اور ہمارے جو دیگر سوشل میڈیا پیجز ہیں ان کو بھی آپ فالو کریں. ان پہ ہم معلومات جاری کرتے رہتے ہیں اور ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ریکمینڈ بھی کریں. آپ کی سپورٹ کی ہمیں بڑی ضرورت ہے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.